बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सिद्रा मुनीर है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ सेशन। नाज़रीन, इस हफ्ते का पहला प्रोग्राम और इस पहले प्रोग्राम में इस हफ्ते के जो पहला टॉपिक हम आज आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो है जी अस्पतालों की अबतर सूरत हाल। बेज़ाब्तगियाँ वहाँ पर होना, मरीज़ों की दादरसी ना होना, चोरियाँ होना हमारे सरकार के अस्पतालों में रूटीन बनती जा रही है। म्यो अस्पताल की ही बात सुन लीजिए, जो कि एक बहुत बड़ा अस्पताल है। उसकी है जी केथ लैब, जहाँ पर करोड़ों रुपए मालियत के कार्डिक स्टंट्स, जो कि ऐसे लोग हैं जिनकी एंजियोप्लास्टी होनी होती है, उनके दिल की कुछ शरियानें बंद होती हैं, उनको खोलने के लिए कुछ स्टंट्स का इस्तेमाल होना होता है। वो तिब्बी आलात और जो कार्डिक स्टंट्स हैं उनमें मुबैना तौर पर बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तगियाँ और करप्शन सामने आई है। ये मामला है क्या, ये स्टंट्स कितने महंगे होते हैं? क्योंकि हमने जो PIC है, पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, लाहौर का अस्पताल, वहाँ पर भी मतलब हमने एक्सपायर स्टंट्स की कहानी सुनी। कुछ साल पीछे चले जाएं, फिर इस तरह की माली बेज़ाब्तगियाँ वहाँ पर भी देखी, और अब म्यो अस्पताल में ऐसा क्यों हो रहा है? क्या वहाँ पर प्रॉपर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, एहतसाब का निज़ाम नहीं है, जिसका जो दिल आता है वो करता चला जाता है? क्योंकि हम लोगों ने ये भी कहानियाँ सुनी कि पैरामेडिक्स हैं, नर्सेस हैं, कुछ की मैं बात कर रही हूँ, मेडिसिन्स का चोरी होना, जो सर्जिकल आलात हैं उनका चोरी होना, बाद में दूसरी फार्मेसीज पे बेचना, ये भी रूटीन की खबरें अब बन चुकी हैं। महकमा हेल्थ क्या कर रहा है? हमने प्राइमरी अलग कर दिया, सेकेंडरी अलग कर दिया, हमने स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर बना दिया, लेकिन उसके बावजूद बेहतरी क्या आ रही है? बात करेंगे। जावेद इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद है, सीनियर जर्नलिस्ट है। सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। जावेद साहब, अस्पतालों की सूरत हाल तो बेहतर होने चाहिए। हमने डिपार्टमेंट पे डिपार्टमेंट बनाया है कि हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। ये सर अभी तक बेज़ाब्तगियाँ, माली बेज़ाब्तगियाँ, चोरियाँ ही नहीं ख़त्म हो रही। शुक्रिया मैडम। ये बात किस्मती है हमारी कि हम आगे नहीं बढ़ रहे, लेकिन हकीकत जो मैं आपको बता रहा हूँ, फिर इसकी तरफ म्यो अस्पताल की तरफ आते हैं। हकीकत ये है कि जब से ये हुकूमत आई है और 2 शोबे बने हैं महकमा सेहत के, 2 हिस्सों में तकसीम किया, और जब से खुसूसन ये आप बात कर रही हैं म्यो हॉस्पिटल की, म्यो हॉस्पिटल जो है वो स्पेशलाइज्ड हेल्थ के अंडर है, और इसके 2 सरबराह हैं। एक तो ख्वाजा सलमान रफीक हैं, और दूसरा जो सेक्रेटरी असल सरबराह होता है वो अजमत महमूद खां है। अजमत महमूद खां ने जब से चार्ज लिया है, मैंने देखा है बतौर हेल्थ रिपोर्टर सही कि महकमा सेहत में देखिए रातों रात तब्दीली नहीं आती, बहुत सारे शोबाजात में तब्दीलियाँ आई उसकी वजह से, और बहुत सारे करप्शन जो है वो कम हुई है। ये जो अजमत महमूद खां लगे हैं इनकी वजह से, वो मैं आपको डिटेल बताऊंगा कि इन्होंने स्ट्रीम लाइन कर दिया है कि कम से कम बेज़ाब्तगियाँ हों और ज़्यादा से ज़्यादा उसके नताइज आएँ। इस पे मैं अजमत महमूद खां और उनकी टीम को खराज तहसीन भी पेश करता हूँ। लेकिन ये कहना कि ऑडिट रिपोर्ट्स जो हैं, ये सालाना ऑडिट होता है हर डिपार्टमेंट का, ये म्यो हॉस्पिटल ही नहीं, सर्विस हर शोबे का एक सालाना ऑडिट होता है। अब उसमें से ये हिस्सा है एक रूटीन का कि ऑडिट होना ही होना है। तो इस दफ़ा जो म्यो हॉस्पिटल अकेले का ऑडिट नहीं हुआ, ये पूरे महकमा सेहत का ऑडिट हुआ है। अब मैं आपको मिसाल दूं, PKLI का भी ऑडिट हुआ है, वहाँ पे भी वो कह रहे हैं कि करोड़ों रुपए की खुर्दपुर्द है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो खुर्दपुर्द नहीं है, प्यारा जात बनते हैं कि ये इसमें बाज़ कोताहियाँ हो जाती हैं। अब म्यो हॉस्पिटल का ऑडिट हुआ, उसके बाद जब वो ऑडिट में बेज़ाब्तगियाँ सामने आई कि कोई जो स्टंट थे, बलून्स थे, अब देखें जो स्टंट हैं ये कहते हैं कि वो 1 करोड़ को 23 लाख के स्टंट जो थे, जिनकी तादाद तकरीबन 232 थी, वो उसमें कोई खुर्दबुर्द कह ले या उसमें कमी बेशी थी। 2 करोड़ 23 लाख ये टोटल बनता है ना। उसके बाद 1000 से ज्यादा बलून्स हैं। बलून वो हैं जो मरीज के अंदर बलून जाता है और वो बंद नालियां शरियाने खोल देता है। ये कोई 1059 वो हैं। ये कुल मिला के वो कहते हैं कि 2 करोड़ 23 लाख रुपए की कोई ये कहते। देखिए जब ऑडिट होता है तो वो जब उसके आगे मजीद फोरम है कि एक टीम आती है, वो ऑडिट करती है और वो हॉस्पिटल इंतजामिया को देती है कि इसको देख लें, अगर आप इसका दफा कर सकते हैं तो कर लें। बाज़ क्लर्क बाबू माफिया जो है उसकी वजह से वो दफा नहीं कर पाते और फिर ऑडिट पैरे बनते हैं। म्यो अस्पताल में जब ये ऑडिट पैरा बना तो इस पे जो
مدبر ریحان جو ایم ایس تھے اس وقت وہ آج وہ اینٹی کرپشن کی حراست میں چلے گئے ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے اطلاع ملی ہے. اب دیکھیں انہوں نے وہ کہتے ہیں کہ وہ لائے سیکٹری صاحب کے علم میں, سیکٹری صاحب نے فوری اس پہ ایکشن لیا, اس پہ ایک اسپیشل آڈٹ ٹیم بنائی, اس میں وہ پکڑا گیا ادھر ادھر سے کوئی کمی ہے اس میں. پھر اس پہ مدبر نے خط لکھا سیکٹری صحت کو کہ سر اس پہ ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی بنائے تھے, کمیٹی بن گئی, انویسٹیگیشن کی جائے. ابھی وہ جاری تھی, لیکن یہ دیکھیں بعض کا سیٹل ہو جاتے ہیں, بڑی تعداد میں جو پیرے ہیں وہ سیٹل ہو جاتے ہیں. جب اس کا وہ ایسے ہوتے ہیں کہ جب اس کا دفاع کیا جاتا ہے, مثلا کاغذات پورے نہیں ہیں کہ جی آپ نے ایک چیز خریدی, اس کے فلاں فلاں اڈنٹ کہاں ہیں, وہ بعض اوقات ادھر اڈنٹ لاکھوں کی تعداد میں جو ایڈنٹ بکس ہیں وہ بنتی ہیں. اچھا مجھے اب یہ بتائیے, مجھے جاوید صاحب اسی سارے معاملے سے, کیونکہ یہ ریکارڈ کی درستگی کا ہی معاملہ ہے کہ ریکارڈ میں آپ نے چیزیں استعمال کر لی ہیں لیکن ریکارڈ موجود نہیں ہے یا وہ مینٹین نہیں ہوا. ہاں, ہم اب آن لائن سسٹم پہ جا چکے ہیں ہمارے ہسپتال, یا ابھی بھی ہم پرانے سسٹم پہ ہی ہیں؟ کیونکہ اگر تو ہم آن لائن سسٹم پہ جا چکے ہیں تو ایک کلک کی دیر ہے, ہم فوراً سے پہلے سارا ریکارڈ دیکھتے بھی ہیں, ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اتنی چیزیں دستیاب ہیں کیونکہ پوری دنیا اب سافٹ ویئرز کے تحت ہی چل رہی ہے. ایک کلک پہ ہمیں پتہ ہوتا ہے اتنی پروڈکٹس موجود ہیں, اتنی استعمال ہو گئی ہیں اور اتنی باقی رہ گئی ہیں. تو کیا ہمارے اسپتال ابھی اس معاملے سے دور ہیں یا پھر وہاں پر بھی یہی سسٹم چل رہا ہے؟ جی دیکھیں, یہ آن لائن سسٹم جو ہے وہ آج سے کوئی, جب یہ سیکٹری آئے ہیں عظمت محمود خان, تو انہوں نے بھی آن لائن پورا ہسپتال کا سسٹم آن لائن کر دیا. ٹھیک ہو گیا. لیکن بعض اوقات اس میں کوتاہی ہوتی ہے. وہ کیسے کہ عملے کی شارٹیج کی وجہ سے, یا چیز دیر سے آئی, دیر سے آگے گئی. اب بھی جو ایڈنٹ بکس ہیں, محکمہ صحت کی طرف سے یہ حکم ہے کہ آن لائن اس کی سیل پرچیز ہو اور اس کا جو ریکارڈ ہے وہ کمپیوٹرائزڈ ہو. لیکن بعض جو ڈسپینسرز ہیں, کلرک ہیں, سٹور کیپر ہیں, نرسیں ہیں, وہ اتنی کوالیفائڈ نہیں ہیں, نہ ان کی کوئی تربیت ہو سکی ہے کہ وہ فوری طور پر جو چیزیں موجود ہیں, جو ان میں کمی آ گئی, وہ اس میں کمپیوٹر پہ ڈالیں. اور وہ یہ محکمہ صحت بھی اس پہ کوتاہی نہیں ہے, اس میں ہسپتالوں کی انتظامیہ کی کوتاہی ہے. ہم محکمہ صحت نے تو سسٹم دے دیا کہ اس پہ عمل کرو اور اس کو لے کے آگے بڑھو. نگرانی تو کرنی ہے نا, نگرانی محکمہ صحت نے کرنی ہے, سیکرٹریز بیٹھے ہیں, جو منسٹرز ہیں, انہوں نے نگرانی تو سر کرنی ہے. اس پہ دیکھیں, اس پہ موجود ہے ایم ایس موجود ہے اسپتال کا, ڈائریکٹر فنانس موجود ہے, اے ایم ایس سٹور موجود ہے, ڈی ایم ایس سٹور موجود ہے, فارماسسٹ موجود ہے, چیف فارماسسٹ موجود ہے, ڈسپینسر, سٹور کیپر. یہ کوتاہی یہاں پہ ہو رہی ہے کہ وہ اس کو آن لائن نہیں کرتے, کوتاہی کر دیتے ہیں. بعض کا تو یہاں تک ہوتا ہے کہ ایک مہینے بعد وہ اپڈیٹ کرتے ہیں, لکھتے جاتے ہیں, وہ ایڈنٹ بکس لکھتے جاتے ہیں. آج بھی اسپتالوں میں جو ایڈنٹ بکس ہیں وہ آن لائن نہیں آ رہی. اچھا, حکم یہی ہے محکمہ صحت کا کہ آن لائن وہ بھی لکھت پڑھ کر کے کھاتے چل رہے ہیں. یہ تو اس کو صحیح کرنے کے بعد میں کھول کے بیٹھ جائے اور آپ نے انٹریز کرنا شروع کر دیا. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں اسپتال ایک ایسا بدقسمت اسپتال ہے کہ یہاں پہ کئی سالوں کا یہ قصہ ہے, اور ان کو کوئی, میرے خیال میں کوئی اچھا, جو انہوں نے بہت سارے تجربات کیے ہیں کہ جنرل کیڈر سے ایم ایس شپ لے کے پروفیسرز کو دیے, وہ بھی ناکام ہوئے. پھر انہوں نے جنرل کیڈر کی طرف لے آئے, وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ناکامی ہے کہ اس میں ہونا چاہیے. اب میو اسپتال ایک ایسا اسپتال ہے صوبے کا جہاں پہ لڑائیاں چلتی ہیں, بہت ساری گروپنگ ہے, ایک دوسرے کو نیچا دکھاتے ہیں. اور یہ جو سٹوری صاحب نے آئی ہے, یہ جو خرد برد, یہ دیکھ لینا آئندہ دنوں میں یہ ٹھیک ہو جائے گا, چونکہ انہوں نے کاغذات دے دیتے ہیں. یہ بھی ایک لڑائی ہے کہ ایک گروپ کی دوسرے سے لڑائی ہے. ٹھیک ہے, اب ہونا یہ چاہیے کہ جب محکمہ صحت کہہ رہا ہے کہ آن لائن سسٹم میں نے کر دیا, میں نے پورٹل بنا دیے, میں نے اس پہ آپ کیوں نہیں کرتے؟ تو آپ لکھت پڑھت میں کیوں چکر میں پڑے؟ کیوں چکر میں لاتے؟ تو اس کا ذمہ دار ایم ایس ہوتا ہے, ایم ایس سٹور ہوتا ہے. جاوید صاحب, رپورٹ میں یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ بعض پرانے مریضوں کے جو رجسٹریشن نمبرز ہیں وہ سٹیکرز استعمال کر کے ریکارڈ کو ایڈجسٹ اور مینٹین کرنے کی بھی کوشش کی. یہ بھی آڈٹ رپورٹ کا حصہ ہے. بالکل ہے, اور یہ بڑا انکشاف ہے اس پہ کہ جو پرانے مریض ہیں ان کو نئی فائلز بنائی گئی. تو یہ دیکھیں نا, ایک لمبی چین ہے. اس میں میرا خیال ہے کہ ایک ڈسپینسر سے لے کر, نرس سے لے کر پروفیسر تک, اور پھر ایم ایس نے نگرانی کیوں نہ کی,
وہ کسٹوڈین آف دا ہاسپٹل ہے بالکل, اور انہوں نے نگرانی کیوں نہ کی, وہ کرتے اس کی نگرانی, اور اگر کوئی کمی کتائی تھی تو آڈٹ ٹیموں کو بتاتے کہ یہ کاغذات ہیں, یہ یوز کیا ہے. اور یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی پرانے مریضوں کا ریکارڈ, جو کہ دیکھیں یہاں پہ یہ میں نے تو شروع میں کہا تھا کہ اس میں بددیانتی میں کوئی کمی آئی ہے اس سیکٹری کے ڈنڈے کی وجہ سے, اور ان کی اچھی ایڈمنسٹریشن کی وجہ سے, عظمت محمود کی اچھی ایڈمنسٹریشن آئی ہے, بہتری آئی ہے, لیکن فل بہتری نہیں آئی. ابھی تک مزید کام کرنے کی ضرورت ہے, لوگوں کو ابھی ورکشاپ دینے کی ضرورت ہے, ٹریننگ کی ضرورت ہے. کہا جائے کہ آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے, آوے کا آوا یہاں پہ بگڑا ہوا ہے, بھی ٹائم لگے گا, ٹائم لگے گا, لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے. اگر ٹیچنگ اسپتال کے یہ جو لاہور کے اندر ٹیچنگ اسپتال ہے وہاں پہ یہ عالم ہے کہ آڈٹ رپورٹس آ رہی ہیں, خردبرد پکڑی جا رہی ہے, بے پکڑی جا رہی ہیں, تو جو دور دراز اسپتال ہیں وہاں پہ کیا عالم ہوگا. یہ مریض کا اتصال ہے, یہ ایک اسپتال کا پیرے کی بات نہیں ہے. آج دیکھیں, آج جو اینٹی کرپشن ہے انہوں نے ایم ایس کو حراست میں لیا ہے اور درخواست دی ہے وائی ڈی اے نے درخواست دی ہے کہ یہاں پہ یہ ہوا ہے اور اس کو لے کے پکڑو, اس کو ہوا. تو دیکھیں یہ ایک اسپتال کا رولا نہیں ہے, یہ پورے پنجاب میں سینکڑوں نہیں, ہزاروں نہیں, لاکھوں کی تعداد میں آڈٹ پیرے موجود ہیں, پچھلے 10 سالوں کے موجود ہیں. اب جو اس ایم ایس نے خط لکھا تھا سیکٹری کو اپنی حراست سے پہلے, یہ میرا خیال جمعے کو خط لکھا ہے کہ اس کا کم از کم 10 سال کا اس کا جو ہے نا وہ آڈٹ ہونا چاہیے اسپیشل, تاکہ پتہ چل سکے کہ کیا کمی ہے. وہ سیکٹری صحت کو لکھ رہا ہے, وہ خود کیوں نہیں کیا اس نے, خود کر لیتے نا, خود کرتے. تو یہ سارا کا سارا جو ہے گورکھ دتا ہے. اچھا, جو انکوائری رپورٹ سامنے آئی ہے نا, انکوائری اور پیراز کی جن کی آپ بات کریں, ایک تو اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کیتھ لیب سے جو ہے وہ سٹنٹس غائب ہیں, ان کا ذرا پتہ کرائیں, ان کی انویسٹیگیشن کی جائے. دوسرا, خصوصی آڈٹ کے دوران یہ ریکویسٹ کی گئی ہے کہ ایکو مشینیں, اینجیوگرافی سوٹس, کیتھ لیب آلات سمیت تمام جو طبی مشینری ہے اس کی بھی فزیکل ویریفیکیشن کی جائے کہ آپ کے پاس سسٹم میں کون کون سی مشینری آ رہی ہے اور آن گراؤنڈ کون کون سی مشینری موجود ہے. جی, یہ بڑی اچھی بات ہے, اور بالکل ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے. اب دیکھیں, جب مشینری آتی ہے نا, جب داخل ہوتی ہے, پرچیز ہوتی ہے, وہ سینٹر پرچیز ہو یا کسی ہسپتال انٹرنل پرچیز کریں, تو میڈم اس کا ایک فزیکل ریکارڈ کمیٹی موجود ہوتی ہے, اچھا, ایک ٹیکنیکل کمیٹی موجود ہوتی ہے, ایک فنانس کمیٹی موجود ہوتی ہے, ایک پرچیز کمیٹی موجود ہوتی ہے. یہ چاریں کمیٹیاں جو ہیں یہ اس کی پہلے اس کی پرچیز کمیٹی دیکھتی ہے کہ یہ پرچیز ہو گئی, آ گئی. اس کے بعد فزیکل کمیٹی آتی ہے, وہ کہتی ہے کہ یہ ہمیں وصول ہو گئی. اس کے بعد اس کی رپورٹ ہوتی ہے. اس کے بعد ٹیکنیکل کمیٹی آتی ہے کہ کیا جو ریکوائرمنٹ تھی اس کے مطابق ہے, ہوئی نہیں, وہ کمیٹی موجود ہے. تو میرا خیال میں جاوید صاحب, یہی اگر ہم حکومت کی بات کر رہے ہوتے نا تو اب تک آپ نے کہنا تھا کہ حکومت ڈیش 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 کوئی بھی چیز پی کے سو رہی ہے, تو یہ کمیٹیوں کے بارے میں بھی تو کہنا ہے یہ سو رہی ہیں کچھ پی کے. یہ سوال آ گیا, مجھے پتا تھا آپ کریں گی, شکریہ. تو بعد میں میرا موقف وہی ہے, دیکھیں میرا موقف, میں نے سر میری سنیں, میں نے یہ کہا کہ میو ہسپتال کی پچھلے 20 سالوں سے یہ بدقسمتی رہی ہے کہ یہاں کوئی اکثریت جو ہے وہ بندے کی پتر نہیں رہی. یہی وہ وجہ ہے کہ نہ کمیٹیاں اپنا کام کر رہی ہیں, نہ سٹور اپنا کام کر رہے ہیں, نہ نرس اپنا کام کر رہی ہے, نہ جو اینڈ یوزر ہے وہ اپنا کام کر رہا ہے. یہ آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. یہاں پہ سیکٹری صاحب کو مزید کام کرنا ہوگا اور منسٹر خواجہ سلمان رفیع کو مزید دیکھنا ہوگا, اس کو بہتری لانے کے لیے. پہلے تو یہ جو اس طرح کی آڈٹ رپورٹس پیراز آتے ہیں, پہلے تو ان کو دیکھ کے انویسٹیگیشن کر کے جو ذمہ دار ہے نکالے نا, ان کو تو سائیڈ پہ کریں. جی بالکل, معطلیاں نہ کریں نا کہ کسی اور طرف جا کے ان کی دوبارہ سے بالیں, ان کو نکالیں, سائیڈ پہ کریں تاکہ باقی لوگوں کے لیے. میڈم میں اس کے نکالنے کے خلاف ہوں. وہ کس طرح سے کہ دیکھیں, نکال تو کان پکڑ کے 1 سیکنڈ میں جاتا ہے, لیکن مزہ اب ہسپتالوں میں بربادی یہاں تک ہے سر, ساری زندگیاں انہوں نے لگا کے ابھی تک کرپشن, آپ کو لگ رہا ہے یہ سدھر جائیں گے, ٹھیک ہو جائیں گے؟ یہ سدھر جائیں گے, یہ سدھر جائیں گے, جو وقت آ رہا ہے نا ان پر. اب دیکھیں پچھلے 15 سالوں سے کسی مریضوں کی تعداد میں ہسپتالوں کے اندر 100% سے 200% اضافہ ہو گیا. اس میں 50% بندے ریٹائر ہو گئے. ان کی جگہ حکومت نے کوئی نیا بندہ بھرتی نہیں کیا. کتائیاں کیوں ہو رہی ہیں کہ جو 10 بندے ہیں, 20 بندے, ان کا کام ہسپتالوں میں 1 بندہ کر رہا ہے. اچھا, اتنی شارٹیج ہے.
डॉक्टर्स की, पैरामेडिकल स्टाफ की, नर्सों की, टेक्निकल स्टाफ की और एक्सपर्ट्स की भी शॉर्टेज है। अब हुकूमत पहले उनको वसाइल दे, उसके बाद उनको डंडा दे, फिर उन्हें फारग करे। अब तो देखें, अगर किसी स्टोर में 10 बंदों की जरूरत है तो वहां एक बंदा काम कर रहा है। सही। जब उनके पास मेन पावर्स ही नहीं है, उनके पास वसाइल ही नहीं है, तो रिजल्ट कहां से आएंगे? आपने पाबंदी लगाई हुई है भर्तियों पे। अच्छा सर, इसका बनने क्या वाला है? 2 करोड़ 23 लाख रुपए, 2 करोड़ 23 लाख तो मेरा ख्याल है इनके लिए ऐसे ही है कि जैसे देखिए, एक उन्होंने दरखास्त की है कि स्पेशल ऑडिट रिपोर्ट, स्पेशल कमेटी बनाने की। वो अगर कमेटी ना हुआ, कमेटी दर कमेटी ना हुआ, तो फिर अगर ये वाकई ऑडिट पैरा सेटल नहीं होने वाला तो फिर ये पंजाब असम्बली में जाएगा। ठीक है। वहां से फिर इनको जो है ना, वो आस्ता आस्ता पहले ये इंटरनल जो इसकी रिपोर्ट आएगी, फिर महकमा सेहत की जो ऑडिट टीम है वो करेगी। अगर जितने पैरे सेटल हो गए तो ठीक है, तो अगर नहीं हुए तो पंजाब असम्बली को भेजेगी। वो पंजाब असम्बली बाद फैसला करेगी। कितना टाइम लगेगा? ये देखें, अभी तक 2020 के जो पैरे हैं कई अभी तक चल रहे हैं, वो भी सेटल नहीं हुए, वो भी पड़े हैं। तो भूल जाए फिर इसको भी। मेरा ख्याल है कि भूलना नहीं चाहिए। इस पे निशाने जो भी जिम्मेदार है उसको निशाने इबरत बना देना चाहिए। तारीख इतनी ताखीर क्यों है? 2020 के आप कह रहे हैं कि जो पैरस थे वो अभी तक सेटल डाउन नहीं हुए, 6 साल बाज महकमों तक 2015-16 के अभी तक ऑडिट रिपोर्टें पड़ी हैं, उस पे कुछ नहीं हुआ। क्यों? वजह यही है कि कोई काम करने के लिए तैयार नहीं। 6 महीने, हद से ज्यादा 1 साल, बड़ा टाइम है सर इन्वेस्टिगेशन। लेकिन देखें, ये जो ऑडिट है ना 2024-25 का है, नंगा अब हुआ है 26 में। ये 24-25 को जो परचेज थी उसमें ये पैरिस थे। अब लड़ाई हुई एडमिनिस्ट्रेशन में और यूनियनों में और एडमिनिस्ट्रेशन में लड़ाई हुई, बीच के किसी बंदे ने बगावत कर दी और ये आ गया। तो देखिए, मैं फिर वही कहूंगा कि मैं अस्पताल की बदकिस्मती है ये। अच्छा। कि ये बहरानों से बाहर ही निकल सका। चीफ मिनिस्टर खुद गई वहां पर, आपको याद होगा कि चीफ मिनिस्टर वहां गई, एक एमएस जो प्रोफेसर था, एक नया तजर्बा किया अली जान ने कि प्रोफेसर को लगा दिया। तो उसको उन्होंने कहा जी मेरा दिल करता है कि मैं आपको गिरफ्तार करा दूं। एक नया तजर्बा था ना कि जनरल कैडर की जगह उन्होंने टीचिंग कैडर को दे दिया। अब इस अस्पताल की बदकिस्मती कह लें कि साल से मैं तो ये कहता हूँ कि इनको क्या कोई बंदे का पुत्र ही नहीं मिला कि जो अस्पताल को बेहतर अंदाज में चला सके। एक और चीज मैं आपकी इजाजत से कि देखिए, मेयो अस्पताल बरसगीर का सबसे पुराना मरकज़ सेहत है। ठीक है। और सबसे बड़ा, जिसके को 3000 के करीब, पहले 2400 थे, अब 3000 के करीब बेड हो गए। अब एक एमएस के बस में नहीं है इतने बड़े अस्पताल को संभालना। डिवाइड कर दें। अब चाहिए ये कि अगर वाकई चीफ मिनिस्टर भी इस पे मुखलस है कि इसको बेहतर करना है तो इसके 4 टोटे कर दें। सर एक बंदा है, इतनी बड़ी कंपनी चला रहा है, आप 3000 के बेड की बात कर रहे हैं। कौन सी कंपनी? इंटरनेशनल लेवल की मैं बात कर रही हूँ। खैर हमारा टाइम, जावेद साहब, जिसमें 30,000 एम्प्लॉई हैं, किस कंपनी में 30,000 एम्प्लॉई हैं? अगली नशिस्त में जो है वो हेल्थ सिस्टम पे फिर बात करते हैं कि पहले तो हमने जो हेल्थ सिस्टम है उसको डिवाइड किया, अब क्या अस्पतालों को डिवाइड कर देना चाहिए? मजीद जो है वो बड़े लोग, मतलब जो एमएस लोग हैं, वो 2-2, 3-3, 4-4 कर देना चाहिए, डिपार्टमेंट वाइज के हालात बेहतर हो जाए। खैर इस पर मजीद भी बात होगी, लेकिन अभी बहुत शुक्रिया सर, आप हमारे साथ मौजूद रही हैं और एक ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, कुछ मजीद टॉपिक्स हैं उन पर बात होगी।